اللہ کی طرف سے یہ حکم ہوا کہ ابراہیم، اسماعیل اور ہاجرہ کو ان کی ماں کو لے جا کر مکے میں بسا دو، نبی ہیں وہ اللہ کے، اللہ کا حکم ماننا ہے، لے جا کر اپنے شیر خار دودھ پیتے بچے اور ان کی والدہ ہاجرہ کو مکہ میں بسا دیتے ہیں۔ کیا دیتے ہیں انہیں وہاں رہنے کے لیے؟ ایک مشکیزہ پانی، اور ہماری اپنی زبان میں ایک جھولا کھجور کہہ لیجیے، یا ایک ٹوکری کھجور۔ اس کے بعد واپس ہو رہے ہیں کہ جا رہا ہوں فلسطین۔ پوچھتی ہیں کہ میرے سرتاج بتاؤ، ہمیں آپ یہاں بیاب ہو گیا وادی میں چھوڑ کر جا رہے ہو، آخر کچھ بتاؤ گے؟ ابراہیم خاموش ہیں۔ دو بار پوچھا، کوئی جواب نہیں۔ تیسری بار حضرت ہاجرہ کہتی ہیں اللہ امرک بہذا، کہ اللہ نے آپ کو اس بات کا حکم دیا ہے۔ تب ابراہیم علیہ السلام مڑتے ہیں اور کہتے ہیں ہاں، اللہ نے مجھے یہ حکم دیا ہے۔ اللہ اکبر، قربان جائیے حضرت ہاجرہ کے جواب پر۔ ہاجرہ علیہ الصلوۃ والسلام ایک خاتون ہیں، گود میں شیر خار دودھ پیتا بچہ ہے، رہائش کے لیے سامان زیست کیا ہے؟ ایک مشکیزہ پانی اور ایک ٹوکری کھجور ہے۔ لیکن اس بندی کا ایمان دیکھیے، کہتی ہیں اذن لا یضیعون اللہ، ابراہیم اگر آپ کے اللہ نے یہ حکم دیا ہے تو بالکل ہم مطمئن ہیں، جائیے، جو اللہ آپ کا روزی رساں ہے وہ ہمیں بھی روزی دے گا، اللہ ہمیں برباد اور ضائع نہیں کرے گا۔ اللہ اکبر۔ حالانکہ وہ اس وقت وہاں آبادیاں نہیں تھیں، بے آب ہو گیا زمین میں، بنجر زمین میں، خانہ کعبہ کے پاس بسایا تھا ان کو، چلے آئے۔ اور اس کے بعد چونکہ یہاں پر خواتین ہیں، اس لیے اس بات کا تذکرہ فائدے سے خالی نہیں کہ اللہ کی بندی حضرت ہاجرہ نے کس طرح سے وہاں زندگی گزاری اپنی، ان کھجوروں پر کیسے بسر ہوا ان کا، کب تک ہوا، اور مشکیزہ پانی جب ختم ہو جاتا ہے اور اسماعیل بلکنے لگتے ہیں، رونے لگتے ہیں، پیاس انہیں ستاتی ہے، تو بس پانی کی تلاش میں وہ پہاڑیوں تک کا، میرے بھائیوں، پہاڑوں کی چوٹیوں پر جاتی ہیں، صفا پر چڑھتی ہیں، مروہ پر چڑھتی ہیں، سات چکر ہو جاتے ہیں، کہیں کوئی نظر نہیں آتا، کوئی پانی نہیں، کہیں سے کسی کی ہیلپ نہیں، مدد نہیں، لیکن اللہ کی مدد آ جاتی ہے۔ اللہ کے اس بندی کی قربانی جس نے اپنے شوہر کو یہ کہتے ہوئے روانہ کیا تھا کہ اے میرے شوہر ابراہیم، اگر اللہ کا یہ حکم ہے کہ یہاں اپنے بچوں کو آباد کر دو تو آپ جاؤ، اللہ ہمیں ضائع اور برباد نہیں کرے گا، وہ یقیناً ہمارا خیال رکھے گا، وہ اپنے بندوں کا روزی رساں ہے۔ ساتویں چکر سے نیچے آتی ہیں اور اتنے میں جبریل علیہ الصلوۃ والسلام پہنچتے ہیں۔ اسماعیل جہاں ایڑیاں رگڑ رہے ہیں، حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام وہاں اپنا پر مارتے ہیں اور اللہ کے حکم سے پانی پھوٹ پڑتا ہے۔ آتی ہیں تو پانی بہہ رہا ہے، پانی پھیل رہا ہے، مڈیر بنا رہی ہیں، پانی ادھر ادھر نہ جائے، زم زم زم، اسی لیے اس پانی کا نام کیا پڑ گیا، آب زم زم، مائے زم زم۔ جس کی خوبی یہ ہے کہ یہ پانی جس نیت سے پیا جائے اللہ تعالیٰ وہ نیک نیت پوری فرما دیتا ہے۔ کیا کرتا ہے اللہ تعالیٰ؟ وہ نیک نیت اللہ تعالیٰ پوری فرما دیتا ہے۔ مجھے یاد ہے کہ جب ہم طلب علم کے زمانہ میں تھے، پڑھ رہے تھے دلی جامعہ اسلامیہ سنابل میں، تو اس وقت کسی موقع پر کسی آنے والے حاجی نے طلبہ کو گفٹ کیا تھا، پانی پلایا تھا، کھجور دیے تھے۔ یہ حدیث ہمارے سامنے تھی، اساتذہ نے بتلائی تھی۔ ہم نے نیت کیا تھا کہ اللہ تو اپنے دیار مقدسہ، دیار حرمین کی زیارت نصیب فرما، ہمیں بھی مدینہ یونیورسٹی میں داخلہ ملے، اور اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ الحمدللہ اللہ نے تمنا پوری فرمائی۔ اللہ تمام نیک لوگوں کی نیک تمنائیں پوری فرمائیں۔ ایک طالب علم کی بہت بڑی تمنا تھی یہ۔ تو میرے بھائیوں، حضرت ہاجرہ علیہ السلام اور اسماعیل کے ان قربانیوں کے عوض ہمیں کیا ملا؟ آب زمزم ملا، صفا اور مروہ کی سعی ملی،